अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। ममता बनर्जी ने बीजेपी के खिलाफ जद्दोजहद को दिल्ली तक ले जाने का किया ऐलान। वजीर आजम का अपोजिशन से रब्त, सरमा इजलास समरावर होने की तौक़े। 1 लाख सरकारी जायदादों पर तकर्रुरात होंगे, असेंबली में चीफ मिनिस्टर का ऐलान। शादी मुबारक स्कीम के लिए दफ्तर सियासत में हेल्प डेस्क, डिप्टी चीफ मिनिस्टर मोहम्मद महमूद अली का इजहार तशक्कुर। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। तृणमूल कांग्रेस की सरबराह ममता बनर्जी ने खबरदार किया कि वो बीजेपी के खिलाफ जद्दोजहद को दिल्ली तक ले जाएंगी। उन्होंने कहा कि वो शारदा स्कैम में इनकी पार्टी का नाम घसीटने के खिलाफ सियासी तौर पर जद्दोजहद करेंगी। उन्होंने काला धन वापस लेने के मसले पर बीजेपी को तनकीद का निशाना बनाया और खबरदार किया कि वो बीजेपी का नकाब निकाल फेंकेंगी। ममता बनर्जी ने शारदा स्कैम के सिलसिले में अवाम को हरासानी के खिलाफ एक रैली के अख्तिताम पर कहा कि हमने बहुत बर्दाश्त कर लिया है और सड़कों पर आने पर मजबूर हो गए हैं। हमारे ताल्लुक से झूठ फैलाया जा रहा है, ताहम बंगाल की सरजमीन इतनी मजबूत है कि जो बीज यहाँ बोए जाएंगे इनके दरख्त दिल्ली में उगेंगे। तृणमूल के राज्यसभा MP सरंजय बोस को CBI ने शारदा केस के सिलसिले में गिरफ्तार कर लिया था। उन्होंने कहा कि वो आमतौर पर सड़कें ब्लॉक करते हुए जलसे मुनक्किद नहीं करते, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर ऐसा करने पर मजबूर हो जाएंगी और ऐसा दिल्ली में भी करेंगी। उन्होंने कहा कि वो नहीं जानते कि मरकज़ ने किसके साथ क्या किया है, लेकिन अगर बंगाल के साथ कुछ गलत किया जाए तो बंगाल से बुलंद सदाएं एहतजाज किसी की नहीं होगी। हम आपको सियासी और जमहूरी तौर पर जवाब देंगे। काला धन वापस लेने के मसले पर बीजेपी को तनकीद का निशाना बनाते हुए ममता बनर्जी ने कहा कि काला धन कहाँ है, हुकूमत इसको वापस लाए या फिर हम आपको सियाह कुर्सियों पर बिठाकर आपका नकाब निकाल फेंकेंगे। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि बीजेपी इंतखाबी मुहिम पर हजारों करोड़ रुपए खर्च कर रही है। ये सब रकम कहाँ से आई है? वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उम्मीद जाहिर की कि अपोजिशन पार्लियामेंट में ताउन करेगा ताकि सरमा इजलास समरावर और नतीजा कैद साबित होगा। हालांकि कई सियासी पार्टियों ने वाजे कर दिया है कि वो इस्लाही इक़दामात की मज़ाहमत करेंगी। ऐवान पार्लियामेंट के बाहर सरमा इजलास के पहले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए नरेंद्र मोदी ने कहा कि मुल्क के अवाम ने हमें हुकूमत चलाने की जिम्मेदारी दी है, लेकिन इन तमाम अफराद को जो यहाँ पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं मुल्क को चलाने की जिम्मेदारी दी है। अपोजिशन के बजट इजलास के दौरान मिसबित किरदार की सताइश करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसा ही ताउन अरकान पार्लियामेंट से इस बार भी मुतवक्के है। उन्होंने एतमाद जाहिर किया कि अवाम की बेहतरी के लिए ठंडे दिमाग और खुशगवार माहौल में बहुत सा अच्छा काम किया जाएगा। नरेंद्र मोदी ने कहा कि इन्हें यकीन है कि जो लोग हुकूमत चला रहे हैं और मुल्क चलाने की जिम्मेदारी रखते हैं, मुल्क की तरक्की के लिए मुत्तहिद होकर काम करेंगे। सरमा इजलास समरावर और नतीजा कैद साबित होगा। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता इजलास में अपोजिशन के मज़बूत किरदार की वजह से काफ़ी अच्छा काम हुआ है। उन्हें उम्मीद है कि इस बार भी ऐसा ही तजुर्बा हासिल होगा। इनका बयान कई अपोजिशन पार्टियों की जानिब से इंश्योरेंस बिल की मुखालिफत और काला धन मसले पर हुकूमत पर तनकीद और स्पेक्ट्रम का मसला उठाने के फैसले की वजह से सरमा इजलास तूफ़ानी साबित होगा। मोदी ने इजलास से कबल कुल जमाती इजलास से खिताब करते हुए तयक़ुन दिया था कि इज्तिमाई तौर पर अहम तमाम मसाइल पर तबादला ख्याल किया जाएगा और उम्मीद जाहिर की थी कि 1 माह तवील इजलास गुज़िश्ता बजट इजलास की तरह बहुत अच्छा साबित होगा। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने ऐलान किया कि आइंदा 5 माह में 1 लाख से ज़ायद मक़लूआ जायदादों पर मरहलावार अंदाज में तकर्रुरात किए जाएंगे। चीफ मिनिस्टर ने मुलाजमतों की फराहमी के सिलसिले में नौजवानों को तकर्रुरात की हद उम्र में 5 साल रियायत देने का भी ऐलान किया है। असेंबली में सरकारी और नीम सरकारी इदारों में तकर्रुरात के मसले पर मुबाहस का जवाब देते हुए चीफ मिनिस्टर ने कहा कि हुकूमत सरकारी मक़लूआ जायदादों के अलावा खानगी शोबे में रोजगार के मौके पैदा करने के इक़दाम कर रही है। उन्होंने बताया कि तेलंगाना में 1,07,744 मक़लूआ जायदादों की निशानदेही की गई और हुकूमत जल्द ही तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन तश्कील देगी और तकर्रुरात के अमल का आगाज़ होगा। उन्होंने तेलंगाना के तालीम याफ्ता बेरोजगार नौजवानों से अपील की कि वो मुलाजिमत के सिलसिले में मायूसी का शिकार ना हो। TRS ने इंतखाबी मंशूर में बेरोजगार नौजवानों को रोजगार की फराहमी का जो वादा किया है, इस पर बहरसूरत अमल किया जाएगा। KCR ने कहा कि मुलाजमीन की तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में तकसीम का अमल बाकी है, जिसके बाद मक़लूआ जायदादों की निशानदेही में ताख़ीर हो रही है। उन्होंने कहा कि कमलनाथन कमेटी की रिपोर्ट और मुलाजमीन की तकसीम के बाद मक़लूआ जायदादों का सही अंदाज़ा होगा।
وزیر اعلیٰ نے کانٹریکٹ ملازمین کی خدمات کو باقاعدہ بنانے سے متعلق حکومت کے وعدے کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ ان کی حکومت کانٹریکٹ ملازمین کی خدمات کو باقاعدہ بنانے ہر ممکن اقدامات کرے گی۔ تلنگانہ میں جملہ 25,000 کانٹریکٹ ملازمین کی نشاندہی کی گئی ہے۔ ان کی خدمات کو باقاعدہ بنانے کے لیے چیف سیکریٹری کی قیادت میں کمیٹی تشکیل دی گئی، جس نے ابھی تک مختلف محکمہ جات میں 19,000 کانٹریکٹ ملازمین کی نشاندہی کی ہے۔ بہت جلد دیگر محکمہ جات کا جائزہ لیتے ہوئے یہ کمیٹی کانٹریکٹ ملازمین کی تعداد کا تعین کرے گی۔ غریب اقلیتی خاندانوں کی لڑکیوں کی شادی کے موقع پر امداد سے متعلق شادی مبارک اسکیم کے استفادے کے لیے روزنامہ سیاست نے ہیلپ ڈیسک کے قیام کا فیصلہ کیا ہے۔ احاطے دفتر روزنامہ سیاست میں ہیلپ لائن ڈیسک قائم کیا گیا، جہاں نہ صرف اسکیم سے استفادے کے لیے رہنمائی کی جا رہی ہے بلکہ آن لائن درخواستوں کے ادخال کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمد محمود علی نے روزنامہ سیاست کی اس مساعی کا خیر مقدم کیا اور کہا کہ جس طرح اسکالرشپ اور دیگر شعبوں میں روزنامہ سیاست خدمات انجام دے رہا ہے، اسی طرح شادی مبارک اسکیم کے سلسلے میں اقلیتوں کی رہنمائی قابل قدر ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس اسکیم سے آئندہ 4 ماہ میں حکومت 20,000 سے زائد غریب خاندانوں کو فائدہ پہنچانا چاہتی ہے۔ انہوں نے جناب زاہد علی خان سے اظہار تشکر کیا اور امید ظاہر کی کہ اقلیتی غریب خاندان اس اسکیم سے بہتر طور پر استفادہ کرتے ہوئے لڑکیوں کی شادی کے مسئلے کو حل کریں گے۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے کہا کہ اقلیتوں میں لڑکیوں کی شادی ایک اہم مسئلہ بن چکی ہے اور جہیز اور لین دین کی لعنت نے والدین کے لیے مسائل میں اضافہ کر دیا ہے۔ ان حالات میں چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ نے اس منفرد اسکیم کے آغاز کا فیصلہ کیا تاکہ شادیوں کا مسئلہ حل ہو اور اس رقم سے غریب خاندان چھوٹے کاروبار کے آغاز کے ذریعے خود مکتفی بن سکیں۔ شادی مبارک اسکیم کے سلسلے میں عوام میں شعور بیداری کو ناگزیر قرار دیتے ہوئے ڈپٹی چیف منسٹر نے کہا کہ دیگر غیر سرکاری اداروں کو سیاست کی تقلید کرتے ہوئے عوام کی رہنمائی کے لیے آگے آنا چاہیے۔ سیاست ہیلپ ڈیسک پر اسکیم کے لیے درکار سرٹیفکیٹس اور ان کے حصول کے طریقے کے سلسلے میں بھی مکمل رہنمائی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اس اسکیم کی شرائط انتہائی آسان ہیں اور چند دستاویزات کی پیشکشی کے ذریعے کوئی بھی غریب خاندان امداد کا مستحق بن سکتا ہے۔ سیاست ہیلپ ڈیسک پر ضعیفوں، بیواؤں اور معذور افراد کو پینشن کے حصول کے سلسلے میں رہنمائی کا انتظام بھی کیا گیا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل آف پولیس انوراگ شرما نے آج 15 ڈپٹی سپرنٹینڈنٹس آف پولیس کے تبادلے عمل میں لائے، جس میں 6 عہدیداروں کے سابق میں جاری کیے گئے احکامات کالعدم کرتے ہوئے انہیں نئے عہدوں پر متعین کیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ آر گریدھر، جنہیں چیف آفس سے رجوع ہونے کی ہدایت دی گئی تھی، آج ان کا تقرر اسسٹنٹ پولیس آف کمشنر سلطان بازار کی حیثیت سے کیا گیا، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس ملک پیٹ ٹی ایچ سدھاکر کے تبادلے کے احکامات روک دیے گئے ہیں اور انہیں اسی عہدے پر برقرار رکھا گیا ہے۔ سریش کمار، جنہیں حال ہی میں اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس سلطان بازار مقرر کیا گیا تھا، انہیں چیف آفس رپورٹ کرنے کی ہدایت دی گئی۔ محمد سراج الدین، صدر تلنگانہ کانگریس کمیٹی شعبہ اقلیت کی زیر صدارت امپیریل گارڈن سکندرآباد میں تاریخی اقلیتی جلسہ عام منعقد ہوا، جس میں خورشید احمد سعید، صدر آل انڈیا کانگریس کمیٹی شعبہ اقلیت، سلمان خورشید، سابق مرکزی وزیر ڈگ وجے سنگھ، جنرل سیکریٹری پونالا لکشمیا، صدر پردیش کانگریس کمیٹی وی ہنمنت راؤ، ڈی سرینیواس، محمد علی شبیر اور کانگریس کے قداور قائدین کی موجودگی میں سراج الدین نے کہا کہ مجلس اگر حقیقت میں مسلمانوں کی رہنمائی کرنے والی یا ملت کا درد رکھنے والی جماعت ہے تو وہ بی جے پی جیسی کٹر فرقہ پرست جماعت سے پس پردہ تائید اور سازشی طور پر بی جے پی کو راست فائدہ پہنچانے کی خاطر تلنگانہ کے علاوہ دیگر ریاستوں میں صرف کانگریس امیدواروں کے خلاف مقابلہ کرنا دراصل سیکولرزم اور ملت اسلامیہ کو کمزور کرنے کے مترادف ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس سے پرانے شہر میں کانگریس کا بڑا نقصان ہے۔ سراج الدین نے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے نام کی تبدیل پر سخت احتجاج کرتے ہوئے بتلایا کہ برس پہلے اقلیتی ڈپارٹمنٹ نے موجودہ ایئرپورٹ پر مسجد فاروق جو رن وے میں آ کر شہید کی گئی، اس پر جی ایم آر کے خلاف ہم نے صدائے احتجاج بلند کیے تھے۔ میر ہادی علی، وائس چیئرمین کانگریس کمیٹی شعبہ اقلیت نے مجلس سے کانگریس کی مفاہمت کو ایک ناسور قرار دیا، اس کا خاتمہ کانگریس کی صحت کے لیے اچھا ہوگا۔ حکومت تلنگانہ کے محکمہ باغبانی نے چھتوں پر ترکاری اگانے کے منصوبے پر سبسڈی فراہمی کے سلسلے میں اعلامیہ جاری کیا ہے۔ چھتوں پر ترکاری کی پیداوار کے ذریعے کاشتکاری کو فروغ دینے کے مقصد سے محکمہ باغبانی نے 50% تک کے لیے سبسڈی فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے۔
باغبانی کے فروغ اور کاشتکاری میں عوام کو راست طور پر شامل کرنے کے منصوبے کے تحت فروغ دی جانے والی اس اسکیم سے ہر وہ شخص استفادہ حاصل کر سکتا ہے جس کے پاس 50 تا 100 مربع فٹ جگہ دستیاب ہو۔ محکمہ باغبانی کی جانب سے 6,000 روپے تک کے اخراجات کو 3,000 روپے کی سبسڈی کی فراہمی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ناظرین، میں محمد اسلم حسین اب آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ کل پھر کچھ نئی خاص خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔